بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم محترم ناظرین۔ بیماری کوئی بھی ہو، چھوٹی ہو یا بڑی، جب تک اس کا مناسب علاج نہ ہو انسان بے بس نظر آتا ہے، اور جب تک انسان زندہ رہتا ہے وہ بچپن سے جوانی اور جوانی سے بڑھاپے تک مختلف بیماریوں کا سامنا کرتا رہتا ہے۔ ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا کہ اگر میں آپ کا رب ہوتا تو آپ اپنے رب سے کیا مانگتے؟ اللہ نے فرمایا صحت۔ اس سے ثابت ہوا کہ صحت ہے تو سب کچھ ہے۔ عقل مندی یہ ہے کہ انسان احتیاطی تدابیر اختیار کرے، کیونکہ علاج سے پرہیز بہتر ہے۔ ناظرین کرام، آج آپ کو کرونا وائرس سے بچنے کے لیے ایک چھوٹی سی آیت شریفہ ہدیہ کر رہے ہیں۔ سورۃ یاسین آیت نمبر 58۔ اس آیت کو ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ پڑھ کر دونوں ہاتھوں پر دم کریں اور اپنے جسم پر پھیر لیں۔ انشاءاللہ آپ تمام مہلک بیماریوں سے بچے رہیں گے۔ اگر بیماری لگ گئی ہے تو اس عمل سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ شکریہ۔